أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جامعت مصطفی العالمین کراچی کی جانب سے اولین جشن فارغ التحصیل مسابقہ جات کا جلسہ رکھا گیا، جس میں دورہ متوسطہ معارف اسلامی و آموزش زبان فارسی مکمل کرنے والے طلاب کرام کو نمائندہ جامعت مصطفی آغا محمد سعیدی نچوی کی جانب سے اسناد اور انعامات تقسیم کیے گئے۔ ہم دورہ متوسطہ کے تمام طلاب، مدیر و محترم نمائندے پاکستان آغا محمد سعیدی نچوی صاحب کے شکر گزار ہیں۔ العلماء ورثة الأنبياء العلماء علم ہے نور کبریا علم ہے نور مصطفیٰ علم ہے نور سیدا علم ہے نور مرتضیٰ العلماء ورثة الأنبیاء علم احساس ہے کردار کی رانائی ہے علم اندھے کے لیے دوست تو بینائی ہے علم حاصل کرو تاکہ یہی آئی ہے اس میں پوشیدہ ہر ایک چیز کی گہرائی ہے یہ مغد سے شروع ہو کر غلغد تک جائے پھر بھی تعلیم مکمل نہ کوئی کر پائے العلماء ورثة الانبیاء العلماء ورثة الانبیاء علم ہے نور کبریا علم ہے نور مصطفیٰ علم سکھلاتا ہے انسان کو انسان ہے کیا دین کیا چیز ہے اے مومن و قرآن ہے کیا علم سمجھاتا ہے ہر چیز کی پہچان ہے کیا علم بتلاتا ہے اخلاق ہے ایمان ہے کیا جو سمجھ لیتا ہے سب کچھ یہ وہی عالم ہے جو نہ سمجھے اسے وہ شخص بڑا ظالم ہے العلماء ورثة الانبیاء العلماء ورثة الانبیاء علم ہے نور کبریا علم ہے نور مصطفیٰ